السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، خوش آمدید میرے دوستو، آئیے قمری مہینے سیکھیں۔ میرے دوستو سال میں 12 مہینے ہیں، ایک سال میں محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جماد الاول، جماد الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة، یہ ہجری مہینے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ سال میں کتنے ہجری مہینے ہوتے ہیں۔ سال میں 12 مہینے ہجری ہوتے ہیں، درست ہے۔ ہجری سال کے پہلے مہینے کا نام کیا ہے؟ محرم۔ بہت اچھا۔ اس مہینے کا نام کیا ہے جس میں مسلمان روزہ رکھتے ہیں؟ رمضان کا مہینہ۔ جواب درست ہے، بہت اچھے۔ عید الفطر کون سے مہینے میں ہے؟ شوال کا مہینہ۔ بہترین۔ وہ کون سا مہینہ ہے جس میں مسلمان حج کرتے ہیں؟ ذی الحجہ۔ بہترین۔